أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے، اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے، اور ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے بھی انہیں اپنی جانوں سے بھلا دیا، یہی لوگ فاسق ہیں. دوزخی اور جنتی برابر نہیں ہو سکتے، جنتی ہی کامیاب ہیں. اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو اے مخاطب، تو ضرور اس کو اللہ کے لیے جھکتا ہوا اور اللہ کے خوف سے پھٹتا ہوا دیکھتا. ہم ان مثالوں کو لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ غور و فکر کریں. اللہ العظیم نے سچ فرمایا. حاضرین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کرم ہے رمضان پروگرام میں تسلیم صابری آپ کا خیر مقدم کرتا ہے، اور آج سورۃ الحشر کی آیات 19 سے 21 تک کی تلاوت کا شرف الحاج سید فصیح الدین سروردی صاحب نے حاصل کیا. شاہ جی بہت شکریہ آپ تشریف لائے. آج ہمارے پینل میں علماء کرام، ہم سب کی بہت محبوب پسندیدہ شخصیت علامہ مفتی محمد اکمل صاحب، السلام علیکم. بہت شکریہ آپ تشریف لائے. ممتاز عالم دین، بڑی زندگی سے گفتگو کرنے والے علامہ سید مظفر حسین شاہ صاحب، السلام علیکم، آپ کا بہت شکریہ. اور ایک اور ممتاز عالم دین اور فقہ کے تعلق سے بہت معتبر شخصیت مفتی محمد وسیم صاحب، السلام علیکم، آپ کا بھی بہت شکریہ. مختصر سے وقفے کے بعد ہمیں جوائن کریں گے عالمی شہرت یافتہ، ہم سب کے بہت پسندیدہ سناخہ الحاج پروفیسر عبدالرؤف روفی صاحب. ایک مختصر سا وقفہ، لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ آپ کہیں نہیں جائیں گے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول اعتکاف. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال رمضان المبارک میں 10 دن کا اعتکاف فرمایا کرتے تھے، لیکن جس سال آپ نے وصال فرمایا اس سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم 20 دن تک معتکف رہے. دیکھ
ہیں، کرم ہے رمضان تسیم صابری کے ساتھ، اور ہمیں جوائن کیا بہت ممتاز ثنا خان، ہم سب کے بہت پسندیدہ الحاج پروفیسر عبدالرؤف روفی صاحب نے. السلام علیکم روفی صاحب، بہت شکریہ. آغاز کریں کلام سے. جی بسم اللہ. ہر دم حضور کا فرمان ہاتھ میں، ہر دم حضور کا فرمان ہاتھ میں، کہنے ہوگا.
ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت کیا بات ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی برکتیں عطا فرمائے علامہ شہزاد مجددی صاحب کو. ناظرین آج کا موضوع فضیلت قرآن نزول قرآن. قرآن مجید نے خود ارشاد فرمایا جو ترجمہ پیش کیا گیا کہ جس میں ذکر کیا گیا جس کا مفہوم ہے کہ اگر اس قرآن مجید کو کسی پہاڑ پر نازل کر دیا جاتا تو وہ پھٹ کر ریزہ ریزہ ہو جاتا پھٹتا ہوا دیکھتے. فضیلت قرآن کیا ہے, نزول قرآن اور پھر اس کو تلاوت کے اس کے فضائل کیا ہیں, پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں کچھ ایسے خطے ایسے ہیں کہ جس میں قرآن مجید کا اتنا ادب اور احترام کیا جاتا ہے کہ اسے چھوا نہیں جاتا اور طاق پر رکھا جاتا ہے, اوپر سجا کر رکھا جاتا ہے, اور کچھ خطے ایسے ہیں کہ جہاں بالکل ایک عام کتاب کی طرح اسے ڈیل کیا جاتا ہے پڑھا جاتا ہے. کیا کرنا چاہیے, تلاوت کے آداب کیا ہیں, تلاوت کے لیے وقت کون سا اہم ہے, ہم گفتگو کریں گے تمام فضائل قرآن اور نزول قرآن کے تعلق سے ایک مختصر سے وقفے کے بعد. اعتکاف کرنے والوں کا اعزاز. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعتکاف کرنے والوں کے لیے ارشاد فرمایا, وہ گناہوں سے رکا رہتا ہے, اس کے لیے ایسی نیکیاں لکھی جاتی ہیں جو تمام نیک عمل کرنے والوں کے لیے لکھی جاتی ہیں. نزول قرآن کے تعلق سے آج گفتگو کریں گے. قرآن خود کیا بیان فرما رہا ہے اس کتاب کے حوالے سے, اس کی فضیلت کے تعلق سے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بالکل ابتدا میں ہی دیکھیں تو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن فضیلت قرآن پر زبان قرآن ذکر فرمائی. اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین, کہ یہ وہ ذیشان کتاب ہے جس میں اگر قلب میں بغض و عناد نہ ہو اور عقل سلیم بھی موجود ہو تو شک کی کوئی گنجائش نہیں. صحیح. ہدل المتقین, ایک مقام پہ ہدل الناس کے الفاظ بھی آئے ہیں کہ یہ متقین کے لیے, اور دوسری روایت دوسری آیت کے مطابق تمام لوگوں کے لیے باعث ہدایت ہے. اور ہدایت یقینی سی بات ہے کہ جب اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت قرار دے رہا ہے تو زندگی کے ہر شعبے میں یہ سبب ہدایت ہوگی. اس سے قرآن کی جامعیت خود اس ایک آیت سے یہ ثابت ہو گئی کہ جو زندگی کے کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتا ہے, چاہے وہ معاشرتی اعتبار سے ہو, چاہے ازدواجی زندگی کے اعتبار سے, خانگی ہو, ملکی سیاست کے اعتبار سے ہو, ہر صورت میں قرآن عظیم ہدایت فراہم کرے گا. یہ قرآن کا ایک ایسا اعجاز ہے کہ پوری دنیا کی بلکہ قیامت تک آنے والی کوئی بھی کتاب قرآن کا مقابلہ نہیں کر سکتی ہے. ہر ایک کتاب میں چند مخصوص ٹاپکس پہ کلام ہوتا ہے, اور وہ بھی اتنی جامعیت کے ساتھ نہیں ہوتا جتنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن عظیم میں بیان فرمایا. بس ہمارا لیکن المیہ یہ ہے کہ قرآن عظیم جس مقصد کے لیے نازل ہوا تھا اس مقصد کو ہم فراموش کر بیٹھے ہیں, ورنہ اہمیت تو اللہ تعالیٰ نے پہلی آیت میں ہی سورہ بقرہ کی ایسی بیان فرما دی ہے کہ جس کو اگر ہم بنیاد بنا کر اس کے تقاضے کے مطابق عمل کریں تو پھر کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا. صحیح. نزول قرآن کے تعلق سے ایک ابہام پایا جاتا ہے کہ کہا گیا کہ شب قدر میں نازل ہوا, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ درجہ بدرجہ وقت کے ساتھ ساتھ نزول ہوتا رہا ہے, دونوں میں کیا تعلق ہے؟ رب بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے قرآن مجید فرقان حمید اللہ رب العالمین کا کلام ہے اور غیر مخلوق ہے, اور اللہ رب العالمین کی صفت ہے جسے اللہ رب العالمین جل مجدہ نے حضرت جبرائیل کے ذریعے الفاظ و معنی کے ساتھ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب منیر پر عربی زبان میں نازل فرمایا اور تواتر کے ساتھ یہ ہم تک پہنچا. تو قرآن مجید فرقان حمید کے نزول کے حوالے سے ہمارے اسلاف نے اپنی مستند تفاسیر میں, اجلہ علماء نے اس بات کو لکھا ہے اور یہ تمام علماء کے نزدیک معتمد رہا ہے کہ اللہ رب العالمین جل مجدہ کا یہ کلام آسمان دنیا کی طرف, بعض علماء نے لکھا بیت المامور کی طرف, بعض نے کہا کہ جناب جو ہے کہ وہ پہلے آسمان کی جانب, اس کا نزول کیا گیا دفاتن ایک ساتھ, اور وہ شب برات میں ہوا, اور اس کے بعد سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب منیر پر یہ وحی کا سلسلہ لیلۃ القدر سے شروع ہو گیا. یہ علامہ عینی نے بھی لکھا. اور وہ تسلسل بالتدریج تدریجن درجہ بدرجہ حالات و معاملات کے اعتبار سے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب منیر پر تقریباً 23 سال,
امام سیوطی لکھتے ہیں امام ملت ودین کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال شریف سے 7 دن پہلے ایک روایت، بعض روایت 13 دن پہلے قرآن کی تکمیل ہو چکی تھی اور قرآن کا نزول سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب منیر پر ہو گیا. آپ نے جو قاری صاحب نے تلاوت فرمائی اور آپ نے اس کا ترجمہ کیا، وہاں پر اس کلام مجید فرقان حمید کی ایک ظاہری اور باطنی سقالت کو ذکر کیا گیا ہے اور اس کو سورہ مزمل میں تھوڑا اور کھول کے بیان کیا گیا. سورہ حشر میں تو بیان فرمایا کہ اگر یہ نازل ہوتا تو خشیت الہی سے اور وہ اس روب اور دبدبے سے تم دیکھتے کہ تمہارے گرد و نوا میں سب سے مسمم اور مقوی جو جسم ہے وہ پہاڑ ہے، اس پر بھی اگر اس کی ایک آیت اتر جاتی تو یہ ریزہ ریزہ ہو جاتا. اس کو اور کلیئر کیا ہے پھر سورہ مزمل میں کہ انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، حبیب ہم آپ پر بہت بھاری کلام اتارنے والے ہیں. ایک بھاری تو یہ رب کریم کا کلام ہے، دوسرا اس کا صحابہ صاحب سقالت ظاہری بھی ہے. مسلم شریف میں روایت موجود ہے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے زانوں پر سر رکھ کے آرام فرما رہے تھے، جس وقت سرکار نے سر مقدس رکھا تھا ان کی طبیعت بالکل بحال تھی، تھوڑی دیر کے بعد ان پر بے چینی طاری ہو گئی. جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سر مقدس اٹھایا تو عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ نے سر مقدس کو رکھا تھا تو مجھے کوئی محسوس نہ ہوا لیکن تھوڑی دیر کے بعد مجھ پر یہ کیفیت طاری ہوئی کہ میری ٹانگ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو رہے ہیں. تو حضور نے فرمایا مجھ پر وحی کا نزول ہو رہا تھا. صحابہ کہتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا اسے یہ ذکر کیا کہ اس کی شکالت کیسی ہوتی، تو اس کو تعبیر صحابہ نے اثر کیا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اگر اپنی ناکہ مبارکہ یعنی اونٹنی پر بھی جلوہ گر ہوتے تو اونٹ کے پاؤں دیکھیے صحابی صاحب کتنے مضبوط ہوتے ہیں، لیکن سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے کجاوے پر جب قرآن کریم کا نزول ہو رہا ہوتا اور حضور جلوہ گر ہوتے تو اونٹ اس کی سقالت کو برداشت نہ کر پاتا اور بیٹھ جاتا. میں آخری بات یہاں پر صرف عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ تو سقالت ظاہری ہے. ایک سقالت باطنی وہ ہے جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی کا نزول ہوا اور بخاری شریف کے اندر موجود ہے کہ سرکار تشریف لائے اور میری ماں ام المؤمنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو اس کی حیبت اور سقالت کے بارے میں فرمایا زملونی زملونی، مجھ پر چادر ڈالو مجھ پر کمبل ڈالو. تو یہ سراسر حضور کی شان اور کرامت ہے، اس لیے کہ گھبراہٹ جو ہے اور یہ بظاہر جو روب ہے اس سے بتایا گیا ہے کہ میرا محبوب اتنی شانوں کے بعد بھی یہ خدا نہیں ہے ہمارا بندہ ہے، اور یہ گھبراہٹ جو اس بات کی طرف اشارہ ہو رہا ہے کہ کسی دنیاوی کسی انسان کے کلام سے اس پر گھبراہٹ نہیں آتی، یہ رب کریم کے کلام سے گھبراہٹ آتی ہے. تو لہذا گھبراہٹ سے مراد وہ سقالت، تو سقالت سرکار کے قلب منیر پر اس لیے ہوئی ہے تاکہ پتا چل جائے کہ کسی فرد بشر کا کلام نہیں، اور وہ کلام جس کا ایک حرف پہاڑ پر اتر جائے تو پہاڑ پھٹ جائے، اور سرکار پر پورا قرآن اترے اور سرکار کے جسم مبارک سلامت رہے. جسم کا سلامت رہنا یہ معجزات مصطفیٰ ہے، اور وہ سقالت کا اظہار ہونا یہ اللہ رب العالمین کے کلام کی حیبت اور اللہ رب العالمین کے کلام کا جلال ہے. سبحان اللہ. اب آپ اگر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کو دیکھتے ہیں تو ایک ایک معجزہ ایسا جو حیران کر دینے والا، بالکل عاجز کر دینے والا عقل کو، ان سب معجزات کے سامنے قرآن مجید کو سب سے بڑا معجزہ قرار دیا گیا. اس کی بنیادی وجہ ایک تو جو شاہ صاحب بیان کر رہے ہیں کہ یہی بنیادی وجہ ہے یا اس کی اور بھی بنیادی وجوہات ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہر نبی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف معجزات عطا فرمائے، اور اس میں عمومی طور پر ایسا ہوتا کہ جس زمانے میں جس فن کی مہارت ہوتی تھی تو اس سے متعلق ہی اس نبی کو معجزہ دیا جاتا تھا، تاکہ اس زمانے کے جو ماہرین ہیں اہل علم ہیں وہ اس بات کو سمجھ لیں کہ اس فن کی مہارت کی ایک انتہا ہے، اور یہ نبی جو بات کہہ رہا ہے اور نبی جو چیز پیش کر رہا ہے یہ اس کی ابتدا اس انتہا سے شروع ہوتی ہے. صحیح. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام جس دور میں تشریف لے کر آئے، جس خطے میں تشریف لے کر آئے، وہاں زبان و بیان کا بڑا زور تھا. صحیح. اور عربی فصاحت و بلاغت جو ہے وہ اس کا ایک بڑا شہرہ ہوا کرتا تھا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو قرآن مجید ایک معجزے کی صورت میں عطا فرمایا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اسلام کی حقانیت، اپنی دعوی نبوت کی حقانیت کے لیے قرآن مجید کو پیش کیا کہ تمہیں اپنی زبان پہ بڑا فخر ہے اور تم اپنے مقابلے میں دیگر لوگوں کو عجمی کہتے ہو یعنی گونگا، تو یہ قرآن تمہارے سامنے ہے، اس کو دیکھ لو، اس کی فصاحت و بلاغت کو دیکھ لو، اور اس کے بعد تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ انسان کا کلام ہو سکتا ہے یا کسی یہ انسان کی طاقت سے باہر کی چیز ہے. تو جو واقعی عقل رکھتے تھے، شعور رکھتے تھے، وہ قرآن کو سنتے تھے اور فوراً سمجھ جاتے تھے کہ یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہو سکتا، انسان کا کلام ہو ہی نہیں سکتا. صحیح. کیونکہ انسان کے کلام کی ایک فصاحت و بلاغت کی حد ہوتی ہے، اور جہاں یہ حد ختم ہوتی ہے وہاں سے قرآن مجید کی فصاحت شروع ہوتی ہے. ٹھیک. ایک تو اس کلام کی ہیبت اور ایک فصاحت و بلاغت،
یہ وجہ ہیں اس کے سب سے بڑا معجزہ ہونے کے؟ نہیں، قرآن مجید تو خود اللہ کا کلام ہے، کیونکہ قرآن مجید اللہ کا کلام، اور اللہ کا کلام جو ہے وہ اس کی صفت ہے. ٹھیک. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اور اس کی صفات جو ہیں وہ قدیم ہیں اور وہ مخلوق نہیں ہیں. ٹھیک ہے. تو اس اعتبار سے قرآن مجید کی فضیلت سب سے بڑھ کر ہے. ٹھیک ٹھیک. اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہ نازل ہوا، کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سب سے افضل نبی، اور سب سے افضل نبی پہ نازل ہوا، تو اس اعتبار سے بھی قرآن مجید کو فضیلت حاصل ہوئی. ٹھیک. یہ ایک علیحدہ معجزہ ہے. ٹھیک. عربی فصیح زبان میں ہونا، یہ اس کا ایک علیحدہ معجزہ ہے. ٹھیک. جامع ہونا، یہ اس کا ایک علیحدہ معجزہ ہے. صحیح. یعنی قرآن مجید کے ہم معجزے کے اعتبار سے اگر ہم بے شمار ہیں، اس کی بہت ساری جہتیں نکل سکتی ہیں. صحیح. تورات، زبور، انجیل، یہ بھی تو اللہ کے کلام تھے، اس میں فرق کیا تھا؟ قرآن مجید کی حفاظت کی ذمہ داری خود اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ کرم پر لی، یہ وجہ اور کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ اچھی طرح سب کو سمجھ لینا چاہیے کہ با اعتبار کلام الہی ان چاروں کتابوں میں کوئی فرق نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس اعتبار سے ہم کوئی افضل مفضول قرار نہیں دے سکتے کہ معاذ اللہ پہلے والی کتابیں مفضول تھیں اور قرآن کلام ہونے کے اعتبار سے افضل ہے. اس لیے کہ اللہ، یہ کلام اللہ کی صفت ہے، اور اللہ تعالیٰ کی صفت ہمیشہ افضل ہی ہوتی ہے، اس میں مفضول کی گنجائش ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. لیکن چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی تھے، اور اب آپ کا پیغام قیامت تک کے لیے باقی رہنے والا تھا، تو لازم بات ہے کہ پھر یہ ایک عقل انسانی بھی اس بات کو بالکل اس کا ادراک کر سکتی ہے، اگر عقل سلیم ہو، کہ پھر ایک ایسی جامع کتاب کی ضرورت تھی جو قیامت تک آنے والے ہر مسئلے کا حل بھی پیش کرے، ہر شعبہ ہائے زندگی میں مکمل رہنمائی بھی فراہم کرے. چونکہ پہلی کتابیں یا صحائف جو تھے مخصوص قوموں کے لیے نازل کیے گئے، مخصوص اس کے اندر بعض تو ایسی کتابیں تھیں جن میں پند و نصائح تھے، احکام بہت ہی کم تھے. تورات میں اکثر احکام تھے، نصیحتیں کم تھیں. قرآن پاک میں ہر چیز آپ کو نظر آئے گی. کہا جاتا ہے یہ کہ 500 آیات احکام سے متعلق ہیں، باقی تمام جو ہیں وہ قصص ہیں اور وعد ہیں، وعید ہیں، سب کچھ ہیں. لیکن صرف 6,666 تقریباً آیات میں سے 500 آیات احکام کی ہیں، لیکن ایسی آیت ہیں کہ زندگی کا کوئی بھی شعبہ اٹھا کے آپ دیکھ لیجئے، اس سے باہر نظر نہیں آئے گا. ٹھیک. تو یہ چونکہ یہ قرآن پاک کی دیگر کلاموں پر ایک اہمیت، آپ اس اعتبار سے کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کلام میں بہت ہی جامعیت رکھی ہے، اور ثواب کے اعتبار سے قرآن پاک کو افضلیت حاصل ہے. یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ پچھلی کتابوں کی تلاوت کا کم ثواب ہے، قرآن پاک کی تلاوت کا سب سے زیادہ ثواب ہے. تو یہ آپ وجہ فرق بالکل کر سکتے ہیں. اور قرآن عظیم کو اسی لیے سب سے زیادہ فضیلت حاصل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو جو کچھ عطا فرمایا وہ قیامت تک کے لیے باقی رہنے والا تھا، پچھلی کتابیں چلی گئیں. اور اللہ تعالیٰ کی اس کتاب کی حفاظت کرنا، جو اتنا اس کا اہتمام کیا گیا، اس کی بڑی وجہ یہی تھی کہ قیامت تک چونکہ اس کو باقی رہنا تھا، اگر اس میں تصرفات ہو جاتے لوگوں کے تو یقینی سی بات ہے کہ اصل تعلیم شرعی، تعلیم قرآن باقی نہ رہتی اور ہمارا مذہب مشکوک ہو جاتا. ٹھیک ہے. اور میں اکثر یہ بات عرض کرتا ہوں، جتنے اس وقت لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ بھی اس بات کو بطور دلیل اگر اپنے پاس رکھے بہت اچھا ہے، کہ اگر کوئی آپ سے یہ کہے کہ مذہب اسلام کی حقانیت بیان کرے، تو صرف ایک چیز بھی اگر آپ پیش کر دیں کہ یہ قرآن ہمارے مذہب کی حقانیت کی دلیل ہے، اس لیے کہ تقریباً 6,666 آیات اور عربک زبان میں، ہمارا 6-7 سال کا بچہ حفظ کر لیتا ہے. واہ واہ. وہ اپنی مادری زبان کے 16 صفحے کا رسالہ حفظ نہیں کر سکتا، لیکن 6,666 آیات اور سینوں کے اندر محفوظ. تو پوری دنیا کے اندر کوئی صحیفہ اٹھا کر دیکھ لیں، زیر زبر پیش کی غلطی نہیں، اور لاکھوں اس کے حافظ. باقی کسی کتاب کے حافظ دکھا دیں اتنے، بلکہ ایک دو ہی حافظ ہی دکھا دیں، پچھلی آسمانی کتابوں کے تو تھے ہی نہیں، صرف نبیوں کو یاد ہوتی تھی، امتیوں کو نہیں. اس قرآن کو یقیناً اللہ نے باقی رکھنا تھا، تو حفاظت کا اس طرح انتظام بھی فرمایا. یہ اسلام کی حقانیت کی دلیل ہے. صحیح. پچھلی جو کتب یا صحائف، وہ بھی اسی طرح انبیاء رسل کے قلوب اطہر پر نازل ہوئی ہیں، اسی طرح لوگوں تک پہنچی ہیں. اور ایک تو وجہ بیان کی کہ اس کو تحریف جو ہے نا وہ نہیں، تحریف کی کیا قرآن مجید میں کسی کو جرت ہی نہیں ہو پائے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، میں بات عرض کروں کہ مفتی صاحب نے اس کے تقابل کو ذکر فرما لیا کہ قرآن مجید فرقان حمید اپنے کلام کے اعتبار سے، قصص و نصائح کے اعتبار سے، احکام و عقائد کے اعتبار سے مضبوط اور جامع کتاب ہے. قرآن کے جو ٹاپک ہیں بنیادی طور پر وہ چار ہیں. پہلے تو عقائد پر گفتگو کرتا ہے، اس کے جتنے شعبے ہوں. ٹھیک ہے. عقائد میں پھر چار چیزیں آ جاتی ہیں، توحید ہے، رسالت ہے، اور آخرت کے اس سے متعلق ہے، اور تقدیر ہے. یہ چار چیزیں. تو توحید ہے،
اس کے بعد احکام و اعمال ہے، تیسری چیز آپ کی سوسائٹی اور معاشرت سے متعلق ساری چیزیں ہیں، اور چوتھی چیز آپ کی اخلاقیات ہے۔ یہ قرآن کا ٹاپک ہے، اس کے علاوہ پانچواں کوئی ٹاپک بنتا ہی نہیں انسان کی اصلاح کا، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ آپ نے جو ارشاد فرمایا کہ سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام پر اور حضرت داؤد پر اور حضرت عیسیٰ پر جو، یا حضرت ابراہیم پر یا حضرت موسیٰ پر اور جو صحف نازل ہوئے ہیں، اس کے بارے میں تقریباً مفسرین لکھتے ہیں کہ دفتن ملا ہے، ایک ہی دفعہ یک مشت ملا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جس طرح مفتی صاحب نے ذکر فرمایا کہ جس طرح تورات ہے، تورات جو ہے وہ سراسر احکام پر منتقل ہے، وہ منطبق ہے اور اس کی جامع ہے، اور چند چیزیں اس میں جو ہے کہ وہ نسائے و قصص کی ہیں، اور انجیل کو اگر آپ دیکھیں تو وہ تقریباً جو ہے کہ اس میں تاریخی واقعات اور قصائص اور نصیحتوں کا زیادہ پہلو ہے، تو وہ ایک ہی طرف دے دیا گیا۔ اب اس امت نے قیامت تک باقی رہنا تھا، اور بڑی پیاری بات کہ یقیناً قرآن مجید فرقان حمید کی موجودگی ہی اس امت کی کامیابی اور اس کے اتحاد کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ مسلمانوں کی عبادت گاہیں الحمدللہ فروخت نہیں ہوتی، مساجد بھری ہوتی ہیں، اس لیے کہ مسلمانوں کے اندر وہ اعتماد کا تسلسل قائم ہے، اور وہ اعتماد کا تسلسل اس لیے قائم ہے کہ جو ذریعہ اللہ رب العالمین تک پہنچانے والا ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ تحریف کی جو آپ نے بات بتائی ہے، سورہ المائدہ کے اندر اس بات کو ذکر کیا گیا ہے کہ یہود و نصارہ جو ہے وہ اپنی کتابوں کے اندر تحریف کرتے تھے۔ تحریف دو قسم کی ہوتی، اسی وقت ہو جاتی تھی جی، وہ یہ کہ انبیاء جب چلے گئے، ٹھیک ہے، اور ان کے جو ماننے والے لوگ رہ گئے، اس میں وہ لوگ جو واقعی میں علماء ربانیین تھے، جنہوں نے کتاب کو اصل صورت میں باقی رکھا تھا، تو سورہ آل عمران کے اندر موجود ہے، ان بدبختوں نے ایک ایک دن کے اندر کئی کئی سو علماء کو قتل کیا، اللہ، تاکہ اصل دین کو مٹانے کی کوشش یہود نے کی اور نصارہ نے کی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جب ان کے امیر لوگ اور ان کے مطمون لوگوں کے ہاتھ کے جو رومال ملا تھے، ان کو آگے لایا اور ان کے ذریعے اپنی آیاتوں کو لکھانا کوشش کی کہ اگر غریب اگر حکم کرے تو اس کے لیے کچھ اور ہے، وہ کہنا جتے پتر نور جمال اتھے کوتا گدا سب حلال، تو اس قسم کی ایک مثال انہوں نے وہاں پر جو ہے کہ وہ قائم کر رکھی تھی۔ لیکن اللہ رب العالمین جل مجدہ نے اس کلام کی حفاظت کے لیے یہ کام فرمایا کہ اس کو اللہ نے لفظی تحریف سے پاک کیا۔ اب تحریف دو ہے، یعنی اصل سے چیز کو بدلنا، تو قرآن مجید فرقان حمید کو جو الفاظ ہیں یہ وہی کلمات مبارکہ ہیں، کیونکہ قرآن الفاظ و معنی دونوں کا مجموعہ ہے، ٹھیک ہے، الفاظ و معنی دونوں کا مجموعہ ہے۔ جو الفاظ ہیں یہ حدیث ہے، جو آپ نے پڑھا یہ قدیم ہے، یہ مخلوق اور غیر مخلوق کی بات جس طرح مفتی صاحب نے فرمائی ہے، تو قرآن الفاظ و معنی کا مجموعہ ہے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب منیر پر اللہ رب العالمین نازل فرمایا، اور عربی زبان کی رعایت کرتے ہوئے جو ان کا لب و لہجہ تھا، اور لب و لہجے کا کمال یہ جو فصاحت اور بلاغت معجزے کے اعتبار سے اہل عرب اپنے درد و تکلیف کو بڑی گداز انداز میں، بڑی نرمی سے، بڑی سلاست سے پیش کرتے، لیکن قرآن نے جو سلاست اور جو منظر کشی کا انداز اختیار کیا ہے اس سے وہ حیرت اور مئو حیرت ہو جاتے تھے کہ جناب اس قسم طریقے سے بھی کسی کیفیت کی گویا کہ غمازی کی جا سکتی ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے قرآن کے تحفظ کے لیے ذات مصطفیٰ کا تحفظ کیا ہے۔ کیا بات، واہ! یہاں پر سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے صابری صاحب قبلہ، کہ ایک حفاظت تشریعی، ایک حفاظت تکوینی۔ تشریعی حفاظت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس کی حفاظت آپ کے ذمہ کرم پر دے دی جی، ایک تکوینی ہے کہ اللہ نے حکم دے دیا کہ ایسا ہوئے گا ہی نہیں۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ قرآن مجید، صرف یہ بات ناظرین غور سے سنیں، قرآن مجید اور ذات مصطفیٰ، ان کی حفاظت تکوینی ہے۔ اللہ، قرآن نے کہا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، یہ قرآن کی حفاظت ہے، اور سورہ المائدہ میں فرمایا واللہ یعصمک من الناس، محبوب یہ باڈی گارڈ ہٹا دے، یہ کفار ساری قوم مل کر تیرے بال کو بھی کانی کر سکتے، اس لیے کہ واللہ یعصمک من الناس، اللہ تیری حفاظت فرمائے گا۔ اور اسی لیے جو مفتی صاحب نے ذکر کیا، وان کنتم فی ریب مما نزلنا فی عبدنا فاتوا بسورۃ من مثلہ، تم یہ قرآن ہمارا معجزہ ہے، تم اگر اس میں شک پیدا کرتے ہو تو اس کے مثل ایک لے آؤ۔ تو مثل کی مثال یہاں پر مفسر نے ذات مصطفیٰ لکھی ہے کہ قرآن اگر پہاڑ پر اترے تو پہاڑ نہ سما سکے، تو قرآن کو سمانے کے لیے بھی سینہ مصطفیٰ چاہیے، تو جب سینہ مصطفیٰ نہیں، دوسرا مصطفیٰ نہیں، تو دوسرا کلام بھی نہیں، کلام بھی نہیں۔ کیا بات! ناظرین، ایک مختصر سا وقفہ، وقفے کے بعد لوٹتے ہیں، اس یقین کے ساتھ آپ کہیں نہیں جائیں گے۔ حضور علیہ السلام کی حدیث و سنت، یہ بھی خود وحی الہی ہے۔ آپ فرما دیں گے روزے رکھو، وہ پوچھیں گے اس کی شرائط اور احکام کیا ہیں، پھر اس قرآن پر جب آپ تفسیر کریں گے اور وہ تفسیر آپ کی حدیث ہوگی، آپ کی سنت ہوگی، اس حدیث اور سنت کو بھی فرمایا ہماری ذمہ داری۔ اسلام کے مختلف فکری، اعتقادی، سائنسی اور عصری موضوعات پر شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے خطابات کا سلسلہ روزانہ صرف ٹی وی پر۔ تسیم صابری کے ساتھ ایک کالر بھی ہیں ہمارے ساتھ، السلام علیکم۔
لائن یہ ڈراپ ہو گئی ہے. ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. یہ لائن بھی ڈراپ ہو گئی ہے. کلام شامل کرتے ہیں. جی روفی صاحب, یہ کلام ڈراپ ہو گئے انشاءاللہ. السلام علیکم. لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب. لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب. دیا تیرے موہی میں سلے ادا سچے محمد سلے ادا سچے سلے ہلا
ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مفتی صاحب افراط و تفریط تلاوت کے تعلق سے ہمارے ہاں اسے اس کو برتنے کے تعلق سے کچھ لوگ جو ہیں وہ بالکل ہی تبرک سا بنا کے صرف رکھ دیا ہے, اس کو بالکل اوپر طاقوں میں سجا کر رکھا ہوا ہے, اور کچھ لوگ اس کو بالکل, آپ عرب ممالک میں چلے جائیے تو وہاں بالکل عام کتاب کی طرح ڈیل کیا جاتا ہے, لیے پھر رہے ہیں اور وہ کوئی ادب بھی نہیں ہے. کیا کرنا چاہیے؟ افراط اور تفریط دونوں ہی غلط ہیں. قرآن مجید کا ادب کرنا یہ اسلام کا ایک تقاضا ہے. یہاں تو یہ ہے کہ اگر ایک امام نے قبلے کی طرف تھوک دیا تو اس کو امامت سے روک دیا گیا. اللہ, جب خانہ کعبہ کا اتنا ادب ہے تو قرآن مجید جو اللہ کا کلام ہے اس کا کتنا ادب ہوگا. سبحان اللہ. تو اس لیے قرآن مجید کا ادب, یہ کوئی جو مسلمان ہے اس کی بے ادبی کا سوچ بھی نہیں سکتا. لیکن جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں کہ وہاں اس طرح کا ادب ہمیں نظر نہیں آتا جس طرح کا ہم پاکستان, ہندوستان یا یہ سب جو وہاں سے ہو کر آتا ہے وہ یہ شکوہ کرتا ہے کہ جی وہاں تو ایسے نہیں ہے, آپ نے تو طاقوں میں سجا کے رکھے ہوئے ہیں. ہاں, یہ میں کہہ رہا ہوں نا کہ وہاں کا ایک جو مجھے محسوس ہوا ہے کہ ان کی وہ ثقافت و کلچر کے اندر اس طرح جس طرح ہمارے ہاں بچپن سے ہی ایک ادب سکھایا جاتا ہے کہ بھئی قرآن پاک ہے, حتیٰ کہ اگر قرآن پاک کوئی نیچے بیٹھ کے پڑھ رہا ہو تو آپ کرسی کے اوپر بیٹھے تو فوراً آپ کو کہیں گے بھائی قرآن پاک نیچے, فوراً نیچے آ جاؤ. ایک شروع سے ہمیں تربیت اس طرح کی دی جاتی ہے تو ہمارے دلوں میں اس کی عظمت اس طرح راسخ ہو چکی ہے. وہاں شاید اس چیز کی کمی رہی ہے کہ جس کی بنیاد پر وہ اس طرح کا ادب نہیں کرتے. پھر ہمارے جب پاکستانی لوگ وہاں جا کر دیکھتے ہیں تو پھر ان کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ الحمدللہ ادب ہمارے پاکستان ہندوستان میں زیادہ اس اعتبار سے موجود ہے. باقی یہ کہ صرف قرآن مجید کو طاق میں سجا کے رکھ دینا اور اس کی تلاوت نہ کرنا, تو یہ بھی پھر جو ہے جو ادب کا تقاضا تھا وہ یہ تھا کہ قرآن مجید کو پڑھا جائے, اس کو سمجھا جائے. جو قرآن نے کہا کہ ہدل للناس ہدل للمتقین, تو اس سے ہدایت لی جائے. تو ہدایت لینے کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ صرف اس کو طاق میں رکھیں اور کبھی جو اٹھایا اور بوسا دے کر جو ہے وہ رکھ لیا. ٹھیک ہے, تو اس پڑھنا تو پڑھنا تو پڑھنا تو ہے یقیناً, پڑھنے کا تقاضا تو اس کو پڑھا جائے, قرآن کو پڑھا جائے, یہ ایک تو تقاضا ہے. قرآن مجید کا تقاضا ہے کہ اس کا ادب کیا جائے. بالکل, یہ اس کے ادب کے بغیر تو کوئی چیز با ادب با نصیب اور بے ادب بے نصیب. تو جس کی جتنی عظمت ہے اتنا ہی زیادہ اس کا ادب ہے. ٹھیک ٹھیک, تو قرآن مجید کی عظمت کے لیے اتنا کافی تھا کہ اللہ کا کلام, تو جب اللہ کا کلام ہے تو پھر جتنا ادب اس کا ہو سکتا ہے وہ ہر مسلمان کی شرعی ذمہ داری بن چکی ہے. صحیح, کہ وہ اس کا اتنا ادب کرے. صحیح. ایک کالر بھی ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم تسلیم بھائی, کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا کرم. کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی ہاں, میں شہباز خان بول رہا ہوں شکاگو سے. آپ لوگ کیسے ہیں وہاں پر؟ جی اللہ کا کرم, شہباز صاحب ٹھیک ہیں, آپ خیریت سے ہیں؟ جی اللہ کا فضل ہے. میں تمام مفتی صاحب کو میرا سلام. وعلیکم السلام. مفتی احمد صاحب جو ہے میرے کافی فیورٹ ہیں, وہ ان کو میرا سلام اور تمام مفتی کو میرا سلام. مہربانی, شکریہ. جی جی, میں اس سلسلے سے کال کیا تسلیم بھائی کہ میری امی کی ہیلتھ کے بارے میں کال کیا. ان کو جو ہے لنگس کا پرابلم ہے. اچھا, تو وہ لنگس کے پرابلم کی طرف سے وہ تقریباً 13 روزے رہ چکی. وہ تو 13 روزے کے بعد میں ان کی طبیعت پیور خراب ہونے لگی. تو ہم نے جو ہے ڈاکٹر سے کنسلٹ کیا تو ڈاکٹر نے بولا کہ اپائلے ویسے جاری کیا تھا اس کے بارے میں ڈاکٹر سے نہیں. تو ڈاکٹر کو جو معلوم پڑا کہ وہ روزہ رہ رہی تھی, ڈاکٹر سے بغیر پرمیشن کی روزہ رہ رہی تھی وہ. ٹھیک, ڈاکٹر کو پتا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, میں سمجھ گیا کہ ان کو کیا کرنا چاہیے. کالو اور ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کون صاحب اور کہاں سے؟ محمد شاہد کراچی سے بات کر رہا ہوں. جی صاحب, میں آپ کا پروگرام بڑے شوق سے دیکھتا ہوں. بڑی مہربانی. جی شاہد بھائی. اور تمام مفتی صاحب کو السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے 3 سوالات پوچھنے تھے. جی جی. پہلا سوال ہے کہ کپڑے پاک کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے. ایک چیز یہ بیان کی جاتی ہے کہ اگر آستین پہ لگے تو اس کی چوتھائی سے کام ہو, یا قمیض پہ لگے تو اس کی چوتھائی سے, اس سے مراد کیا ہے؟ ٹھیک ہے. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے لفظ عشق استعمال کیا جاتا ہے, جیسے نعت میں بھی ہم پڑھتے ہیں مجھے عشق ہے تو خدا سے, تو یہ لفظ استعمال کرنا کیسا؟ ٹھیک ہے. آخری سوال میرا یہ ہے کہ دوران نماز جیسے جماعت میں شامل ہوتی ہے اور موبائل فون کرنا ہم بھول گئے,
تو کیا نماز توڑ کے اس کو بند کرنا چاہیے؟ ایسا کوئی طریقہ کہ نماز توڑے بغیر اس کو ہم کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, بالکل شاہد بھائی, آپ کو بتاتے ہیں, کلام شامل کرتے ہیں. روفی صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرمائے. کوئی سلیقہ ہے آرزو کا, نہ بندگی میری بندگی ہے, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بعد. کوئی سلیقہ ہے آرزو کا, کوئی سلیقہ ہے آرزو کا, کوئی سلیقہ ہے آرزو کا, نہ بندگی میری بندگی ہے, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا, یہ بات پاس کیا ہے؟ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ, یا رسول اللہ یا حبیب اللہ, عمل کی میرے اساس کیا ہے؟ بجز ندا کے پاس کیا ہے؟ سلامت رہے سلامت رسول کی نسبت, رہے سلامت رسول کی نسبت, رہے سلامت رسول کی نسبت, میرا تو بس آسرا یہی ہے, سب تمہارا تمہارا کرم ہے آقا, یہ بات اب تک بنی پوری ہے, یا رسول اللہ یا حبیب اللہ, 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 عطا کیا تو درد الفا کہاں دیے خطا ہم اس کرم کے کہاں کے قابل, ہم اس کرم کے کہاں کے قابل, ہم اس کرم کے کہاں کے قابل, حضور کی بندہ پروری ہے, یا رسول اللہ کیوں بتانے, یا رسول اللہ
ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ بہت خوب. ایک کالر بھی ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. جی جی شہباز صاحب, آپ کی آپ کا سوال تقریباً سمجھ میں آ گیا ہے. کچھ اور بات کہنا چاہ رہے ہیں؟ ایک کالر اور ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. لائن میں ڈراپ ہو. جی جی مفتی صاحب, جو سوال کیا انہوں نے. جی ہاں, ایک شہباز صاحب نے والدہ کا کہا تھا کہ اگر واقعی کسی ماہر ڈاکٹر نے کہا ہے کہ روزے رکھنے ان کے لیے سخت نقصان کا باعث ہیں, تو اس کے مشورے میں عمل کرتے ہوئے روزے ترک کر سکتی ہیں. اب اس پہ غور و تفکر کر لیں کہ آئندہ زندگی میں اگر صحت کی امید ہے تو پھر تو اس وقت کا انتظار کر لیں. جیسے بعض موسموں میں ایسا ہوتا ہے کہ طبیعت ٹھیک رہتی ہے, انسان روزہ رکھ سکتا ہے, پھر تو روزہ ہی رکھنے ہوں گے. لیکن اگر ڈاکٹر یہ کہتا ہے کہ دائمی طور پہ بیماری چلتی رہے گی, اور واقعی تجربہ بھی یہ کہتا ہے, مشاہدہ یہ کہتا ہے, تو پھر وہ ہر روزے کا ایک فدیہ ادا کر دیں. ٹھیک ہے. اور وہ ایک صدقہ فطر کی مقدار ہے جو تقریباً پاکستانی 100 روپے بنتے ہیں. اور یہ کپڑے پاک کرنے کا طریقہ انہوں نے پوچھا, یہ باقی تو جو چوتھائی وغیرہ کا پوچھا بڑی لمبی تفصیل ہے نجاست خفیفہ وغیرہ کی. آسان الفاظ میں بس یوں سمجھ لیں, جتنا حصہ ناپاک ہو اسے ایک ہاتھ سے پکڑ لیں, جیسے یہ ہے مثال کے طور پہ, اور نلکا کھول دیں اور اس کو تھوڑا سا ملتے جائیں. کوشش کریں کہ یہ چھینٹے اپنے کپڑوں پر نہ آئیں کیونکہ ناپاک ہیں. جب یقین ہو جائے کہ پانی نجاست کو بہا کے اپنے ساتھ لے گیا تو یہ کپڑا پاک ہو جائے گا. اطمینان قلب بس کر لیں تو اس کے بعد یہ پاک ہے. اور یہ کہتے ہیں کہ کیا لفظ عشق خدا کے لیے استعمال کر سکتے ہیں؟ حقیقتاً یہ عشق ہم اپنے لیے استعمال کر رہے ہیں, لفظ عشق اللہ کے لیے نہیں کر رہے. مجھے عشق ہے خدا سے. لیکن اگر اللہ کے لیے استعمال کریں تو اعلیٰ حضرت امام سنت نے اس کو منع فرمایا ہے کہ عشق اور لفظ عاشق اللہ کے لیے بیان نہ کریں, اور فرمایا کہ یہ بغیر ورود شرع کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اس کا معنی محال ہے. کیونکہ عشق ایک ایسی کیفیت کا نام ہے جس میں انسان اپنے آپ پر قابو نہیں رکھ پاتا, اتنا قلبی میلان ہوتا ہے انسان کا, اور اس میں اتنا وفور پیدا ہو جاتا ہے کہ پھر وہ بے قابو ہو جاتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کے لیے یہ کیفیت اور صفت پیدا نہیں ہو سکتی ہے. صحیح. اور یہ موبائل اگر نماز کے دوران موبائل بیل بجنے لگ جائے تو عمل قلیل کے ذریعے اس کو بند کرنے کی اجازت ہے, نماز توڑے نہیں. جیسے آہستہ سے ایسا ہاتھ ڈال کر اس کو بند کر لیں, یعنی دور سے دیکھنے میں کنفرم ایسا نہ لگے کہ یہ نماز میں نہیں ہے. اچھا, لیکن ہے وہ ضروری کہ کیا جائے؟ مطلب اگر بیل بج رہی ہے تو ڈسٹرب ہوتے ہیں سر میں نمازی, اور نماز میں خلل جو ہے وہ ایک شیطانی عمل کہہ لیں آپ کے, شیطان مخصوص ہے کہ جو عجیب عجیب سی ہوتی. کچھ بیلیں بھی تو بڑی ایمان افروز قسم کی ہوتی ہیں. جی ہاں, وہ بالکل وہ زمانے ماضی میں لے جاتی ہیں بعض اوقات, تو پھر وہ مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے زمانہ جاہلیت میں. جی ہاں, تو اس لیے وہ عمل قلیل کے ذریعے, یعنی ایسے عمل کے ذریعے کہ دور سے دیکھنے میں بھی وہ نماز میں ہی محسوس ہو, اس طرح بند کر لیں تو کوئی حرج نہیں. صحیح. بلغ الولا بھی کمال ہی, اس دن بھی فرمائش کی, آج بھی سننا چاہتے ہیں ہم. بسم اللہ. حق دے روز دربوستان سرا, دے روز دربوستان سرا, ہم دودھ آئے
خوش نوا ہمارو پیانے خوش نوا پڑھتی تھی نعتِ مصطفیٰ والا چپ رہے لازم ہے اس کو یوں کہے لازم ہے اس کو یوں کہے صلی اللہ علیہ وآلہ صلی اللہ علیہ بہت اعلیٰ، بہت خوب۔ اور میں ذکر کرنا چاہتا ہوں مہر وجدانی صاحب کا، مرحوم و مغفور، اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، جن کا لکھا ہوا یہ کلام اور ہمارے اے آر وائی کیو ٹی وی کی وہ رونق تھے، اور جس جب تک وہ حیات رہے بہت سارے پروگرامز ان کے ساتھ ہوتے تھے، اور بہت مطلب شعر فہمی اور نعت بہت مطلب ان کا خوبصورت انداز تھا، اللہ تعالیٰ ان کو ان کے درجات بلند فرمائے۔ ایک کالر بھی ہے ہمارے ساتھ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی کون صاحب اور کہاں سے؟ میں انڈیا سے زین العابدین بول رہا ہوں۔ جی زین العابدین بھائی، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، بس آپ کی دعا ہے حضرت، کیا کر رہا ہے؟ جی اللہ کا کرم الحمدللہ، بس ماشاء اللہ بہت اچھا پروگرام جا رہا ہے، اور آپ لوگوں کے بہت دلی دعائیں نکل رہی ہے، بڑی محبت آپ کی ماشاء اللہ۔ اور میرا ایک سوال بھی تھا۔ جی جی،
مفتی صاحب کو, کہ سوال یہ تھا کہ جو اپنے کو جگہ کے تعلق سے گا کہ کس نے گھر بنایا, اچھا جیسے پیسے آئے اس نے گھر میں لگا دیے, جیسے پیسے اس نے گھر میں لگا دیے, اب وہ گھر مہنگا بن گیا, تو اس کے لیے کیا جگہ کا کیا یہ طریقہ ہے اس کا کرنے کا؟ ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے زین العابدین بھائی, بہت شکریہ کال کرنے کا. ایک کالر ہمارے ساتھ اور ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. لائن میرا خیال ڈراپ ہوگی. جی مفتی صاحب, جی یہ گھر کا پوچھا تھا بھائی نے, اگر تو یہ بالفرض تجارت کی غرض سے بنایا گیا کہ بنا لیں گے, بنانے کے بعد اس کو بیچیں گے, پھر تو یہ مال تجارت ہے, اس پہ سال بہ سال زکات بنتی رہے گی. اور اگر اپنی رہائش کے لیے بنایا گیا ہے یا رینٹ وغیرہ پہ دینا ہے کرائے پر, تو پھر اس مکان پہ کوئی زکات وغیرہ نہیں. صحیح. ایک کال اور لے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. لائن میرا خیال یہ بھی ڈراپ ہو گیا. آج کچھ جو ہے نا وہ کچھ مسئلہ ہے, کچھ جنات لگتا ہے, کچھ لائن میں شفٹ ہو گئے. سانو کو جی ویخ نہ چھڈ وے اس کے چل شاہ. بسم اللہ. سانو کو جی ویخ نہ چھڈ وے, سانو کو جی ویخ نہ چھڈ وے, تو سنبھلے آنے اکلج وے, تو سنبھلے آنے اکلج وے, سانو کو جی ویخ نہ چھڈ وے, سانو کو جی ویخ نہ چھڈ وے, سانوں تاڈی ذات تے مانے, سانوں تاڈی ذات تے مانے, قربان تساں تو ساڈی جانے, قربان تساں تو ساڈی جانے, تاڈا مکھ جینے قرآن, تاڈا مکھ جینے قرآن, تاڈی تیت اساڈا حج وے, تاڈی تیت اساڈا حج وے, تساں بھلے آنے اکلج وے, تساں بھلے آنے اکلج وے. احسان منے سا دوروں ویکھ کے خوشیاں کرے سا, میں تواڈے بھج بھج قدم چومے سا, تہاڈا حسن جمال وکھے سا, غلام فریدا جے آ جاوے سونا, میں سر نظرانے سا تہاڈی دید اساڈا حج وے, تہاڈی دید اساڈا حج وے, تساں بھلے اکلج وے, تساں بھلے آندے اکلج وے. اساں پنڈڑے لوگ ضروری سے پری نہیں, جو ہر در پنڈو اک پنڈو دید محمد دی, بے شک شام سحر پندو میری دید اساڈا حج وے, تہاڈی دید اساڈا حج وے, تساں بھلے آندے اکلج وے, تساں بھلے آندے اکلج وے. اے تن میرا کنگی
मैं सुख नू चुल्ले डावा गुलाम परीदा जे मिल जावे सोना मैं रो रो हाल सुनावा साडा। खुश आमदेद, आप प्रोग्राम देख रहे हैं करम है रमजान तसीम साबरी के साथ, और वक्त है कि हम ऑडियंस की तरफ चलें और कुछ सवालात, कुछ गिफ्ट्स हैं। जिसके जिसको सवाल आता होगा वो हाथ खड़ा करेगा। पहचान मौल का सवाल, पहला सवाल, कुरान मजीद आज जिक्र हो रहा था और ये जिक्र भी आया है, कुरान मजीद कितने अरसे में नाजिल हुआ? जी 23 साल के, माइक पर, तकरीबन 23 साल के अरसे, तकरीबन 23 साल, बिल्कुल सही जवाब। पहचान मौल, अलजन्नत मौल का सवाल, अलजन्नत मौल का सवाल, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले नुजूल वही का तस्करा किस हस्ती से फरमाया था? अपनी वाइफ से, हजरत खदीजतुल कुबरा, उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा से, बिल्कुल सही जवाब। अलजन्नत का सवाल, आसिफ बिन बरखिया किस नबी का वजीर था? जी हजरत सलमान अलैहिस्सलाम, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, बिल्कुल सही जवाब। क्यों मोबाइल का सवाल, किस सहाबी को मुफस्सिर कुरान कहा जाता है? जी इस इन इनसे पूछ लें, किस सहाबी को, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु, किस सहाब, जी हजरत उस्मान गनी, नहीं जी, अमीर माविया, नहीं जी, हजरत अब्बास रदी अल्लाह तआला, हजरत अब्बास रदी अल्लाह तआला, जी अब्दुल्लाह इब्ने मसूद, आप नाम गलत ले रहे हैं, करीब पहुंच गए हैं आप। जी हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास, बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। हाँ ये कैसे हो सकता है किसी एक को ना पता हो। जी आज का क्यों मोबाइल का सवाल, वजू में कितने फराइज हैं? क्यों मोबाइल का सवाल, वजू में कितने फराइज हैं? तीन, चार या छह, तीन ऑप्शंस हैं, इन तीनों में से एक जवाब ठीक है। क्यों वजू में कितने फराइज हैं? तीन, चार या छह, इन तीनों में से एक जवाब ठीक है। अपना जवाब भेजने के लिए अपने मोबाइल से क्यू क्विज लिखें, स्पेस दीजिए, जवाब लिखें, स्पेस दीजिए, अपना नाम और अपने शहर का नाम और भेज दीजिए 8038 पर। आपका वक्त शुरू होता है अब और आप कर सकते हैं ये मैसेज आज के इफ्तार के प्रोग्राम तक। इफ्तार के प्रोग्राम में मैं अनाउंस करूंगा कि किस कौन ऐसा है जो सबसे ज्यादा मैसेजेस करके आज सही जवाब पर मबनी मैसेजेस करके आज के क्यू मोबाइल का विनर करार पाया। ये कुछ लजीजा वालों के गिफ्ट्स हैं, एक इस बच्चे को दे दें, एक इस बच्चे को, एक इस छोटे बच्चे को और एक उस छोटे बच्चे को, ये लो। नाज़रीन एक मुख्तसर सा वक्फा, वक्फे के बाद लौटते हैं इस यकीन के साथ आप कहीं नहीं जाएंगे। बहरे ज़खार हजरत अबू मूसा रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि हम अस्हाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जब कभी भी कोई हदीस मुश्किल हो जाती तो हम उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु अन्हा से उसके बारे में पूछते तो उनसे उस हदीस का सही इल्म हासिल कर लेते। खुशामदीद, आप प्रोग्राम देख रहे हैं करम है रमजान तसीम साबरी के साथ। तिलावत के हवाले से मुफ्ती साहब हम जो बात कर रहे हैं कुरान मजीद के नुज़ूल, उसके फजाइल के हवाले से, तिलावत उसको करनी चाहिए आदाब में, ये उसके आदाब क्या है, तिलावत को किस तरह से किया जाए? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो जो शरीयत ने लाजिम किया है
کہ انسان باوضو ہو، بغیر وضو کو اس کو چھونا منع ہے، جو آپ فرما رہے تھے نا کہ کیا اس کے ادب کی تلقین قرآن میں ہے، تو اسی سے آپ اندازہ کر لیں کہ لا یمسہ الا المطہرون کا جو اللہ نے قول بیان فرمایا کہ اس کو صرف پاک لوگ ہی چھوئیں، اس کا مطلب ہے کہ قرآن کا ادب اور احترام کا تصور تو ہے کہ ناپاکی کی حالت میں آپ اس کو چھو نہیں سکتے ہیں، اسی طرح کوئی حالت جنابت میں ہو تو زبان سے اس کو پڑھ نہیں سکتا ہے، دل میں پڑھ سکتا ہے، ہاں بے وضو بغیر چھوئے زبان سے پڑھ سکتا ہے۔ دوسرا یہ کہ ایسے اوقات میں تلاوت کی جائے جس میں دل مکمل طور پہ تلاوت کی طرف مائل ہو، ٹھیک، اور بڑی خشوع خضوع کے ساتھ پڑھا جائے، مصروفیت کے ساتھ، توجہ کسی اور طرف ہے اور پھر انسان قرآن پڑھے، یہ صحیح نہیں ہے۔ یا جیسے ہمارے ہاں قرآن خانیوں میں آج کل ہو رہا ہے، میں قرآن خانی کو ناجائز نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن جو اس کا طریقہ کار اختیار کیا گیا وہ غلط ہے، اس لیے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو اسے خاموشی سے سننے کا حکم ہے، لیکن ہماری اکثر قرآن خانیوں میں حافظ صاحب خصوصاً جب دور سے مٹھائی آتی نظر آتی ہے تو بچوں سے کہتے ہیں زور سے پڑھو زور سے پڑھو، اور چیخ چیخ کے قرآن پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس طریقے سے ایک مجمع کثیر میں چیخ کے قرآن پڑھنا، ایک پیج ایک بچہ پڑھ رہا ہوتا ہے، دوسرا پیج دوسرا بچہ پڑھ رہا ہوتا ہے، یہ کارروائی کرتی ہیں خاص طور پہ خواتین، اچھا ہاں، کیونکہ ان کو بات کرنے کے لیے ٹائم چاہیے ہوتا ہے، اور تلاوت جو ہے معاذ اللہ وہ اس میں مخل ہو رہی ہوتی ہے، تو کہتی ہیں تم ذرا میرے ساتھ مل جاؤ، تمہارا ختم ہو گیا، جلدی سے ملو، آدھا تم پڑھو آدھا ہم پڑھیں۔ اب یہ نہیں سوچتے کہ جو آدھا ایک صفحہ ہم ختم کر کے اگلا وہ پڑھ رہی ہے، جب میں اس سے اگلا صفحہ پڑھوں گی تو ہو سکتا ہے کہ مضمون ایسا ٹکرا جائے جو جس کا مفہوم صحیح نہ نکل رہا ہو، ٹھیک، اس لیے ترتیب سے پڑھنے کا حکم ہے، بیچ سے اس طرح چھوڑ کے پڑھنے میں نقصان کا اندیشہ ہے۔ اور پھر سمجھ کے قرآن پڑھنے کا حکم ہے، اس کا سب سے بڑا ادب یہ ہے کہ قرآن کو ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ پڑھا جائے، ٹھیک، کثرت تلاوت قرآن یہ شریعت کو مطلوب نہیں، سمجھ کر اور شعوری بلوغت کے ساتھ قرآن پڑھنا یہ مطالبہ شرع ہے۔ صحیح، تو رمضان میں جیسے ہمارے بھائی بہن کہتے ہیں ہم 10 قرآن ختم کریں گے، 20 قرآن، 5 قرآن، 6 قرآن، میرا مشورہ یہی ہوگا اگر وہ سمجھیں کہ دیکھیں ایک طرف آپ 1 تولہ سونا رکھ دیں اور ایک طرف 10 کلو پیاز رکھ دیں، 1 تولہ سونے کی قیمت یقیناً اس سے زیادہ ہوگی۔ بلا تمثیل عرض کر رہا ہوں کہ تلاوت قرآن پاک آپ 10 سپارے پڑھ لیں، 10 قرآن پڑھ لیں اور ترجمہ تفسیر کے ساتھ 1 رکو پڑھ لیں، آپ کے 1 رکو کا ثواب اس سے کہیں زیادہ ہوگا، اچھا، کیونکہ آپ نے مطالبہ شرع کو پورا کیا ہے، آپ نے اس سے علم سیکھا ہے، اس کے تقاضوں پہ آپ غور کرنے کی اب آپ میں صلاحیت بیدار ہونی شروع ہو جائے گی کیونکہ آپ تفسیر سے پڑھ رہے ہیں، تو یہ چند آداب کا خیال رکھ کے تلاوت کی جائے تو اس کے برکات ضرور حاصل۔ اچھا، تفسیر بھی بے وضو نہیں پڑھ سکتے اگر تفسیر پڑھنا چاہیں؟ جو مستحب اس میں یہی ہے کہ وہ بھی جو ہے کہ وضو کے ساتھ ہوگا، اور جتنا اہتمام ہوگا اسی میں جو ہے کہ وہ اجر و انعام سب سے زیادہ ہوگا، اور قرآن کریم نے خود ذکر کیا کہ وَمَن يُعَظِّمْ شَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، کہ جو اللہ کے نشانیوں کی تعظیم کرتا ہے اسی کے دل میں تقویٰ ہے۔ یہ آیت شعائر اللہ کے ادب کی طرف ابھارتی ہے۔ ایک دوست سے میں نے کہا کہ جناب یہ آپ قرآن کی الماری کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اور نیچے قرآن رکھا ہوا ہے، انہوں نے کہا بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ، قرآن تو لوح محفوظ پر ہے، تو میں نے کہا یہ کیا ہے، تو کہا اکسہ، میں نے کہا اکسہ و شاعرہ، کہنے کے نام، میں نے کہا قال اللہ تعالیٰ فی القرآن المجید وَمَن يُعَظِّمْ شَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، اگر اس کو نشانی بھی مانتے ہو اس کا عکس بھی مانتے ہو تو تعظیم تو پھر بھی اس پر واجب ہو جاتی ہے۔ صحیح، اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے باضابطہ قرآن کو چومنا جو ہے کہ وہ ثابت ہے کہ آپ جو ہے کہ قرآن کریم کو چوما کرتے تھے۔ قرآن کریم کو جو غلاف میں رکھا جاتا ہے یہ بھی قرآن کریم کی عقیدت اور احترام ہے۔ یہ جو آپ نے جملہ ارشاد فرمایا وہ تو خیر بذات کے ساتھ آگے کہ غلاف و طاق میں رکھنے سے مراد ہے کہ سرے سے اس کو فراموش کر دیا جائے، جی ہاں جی، اس کی تلاوت نہ کی جائے، اس کے احکام نہ کیے جائے، ادب ضروری ہے۔ جیسا خانہ کعبہ کو آپ دیکھیے، خانہ خدا ظاہر سی بات ہے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے غلاف چڑھا اور شروع سے غلاف آیا، تو غلاف ایک تعظیم کی ایک علامات ہے، جس طرح مزار مقدسہ پر چادر ڈالنا ہے یہ تعظیم کی ایک علامات میں سے ہے، تو یہ شاعر کے آداب میں سے اس تمام چیزوں کو ذکر کیا گیا ہے۔ اب دیکھیے کہ جس طرح مفتی صاحب نے بہت بیلنس کر کے اس چیز کو ذکر کر دیا ہے کہ قرآن کریم فرقان حمید کو ترجمے اور تفسیر کے ساتھ پڑھا جائے، تو یہ بار بار کہا گیا کہ ترجمہ تفسیر کے ساتھ ہو، تفسیر کے ساتھ، یہ نہیں کہ ہر ایرا غرن تو خیرہ قرآن لے کر بیٹھ جائے۔ اور ایک جو معمہ ہمارے وہاں غلط انٹرپریٹیشن کی جاتی ہے کہ قرآن بہت آسان ہے، قرآن بہت آسان ہے، تو بھائی آپ جو کہہ رہے ہیں قرآن بہت آسان ہے، قرآن بہت آسان ہے، تو آپ کیسے آسان ہے آپ پر؟ تو کہتے ہیں جی مجھے تو عربی گرامر آتی، میرے لیے آسان ہے۔ میں نے کہا حضرت عمر کو گرامر کی بھی ضرورت نہیں تھی، لیکن پھر بھی وہ حضور کے قدموں میں بیٹھ کے قرآن سمجھتے تھے۔ کیا بات، تو اہل عرب پر اترا، تو یہ آپ کہاں سے معمہ لے کر؟ قرآن آسان ہے،
وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ صرف نصائح کے لیے آسان ہے، وہ احکام کے لیے آسان نہیں ہے۔ اگر وہ احکام کے لیے آسان ہوتا تو صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کے صاف صفوف اور یہ تمام جو تفاسیر کو مرتب کیا گیا اس کی وضاحتیں نہیں ہوتی۔ حضرت علی شیر خدا کے بارے میں جملہ موجود ہے کہ الحمد الف کی تفسیر کروں تو جناب میں 70 اونٹوں کو عاجز کر دوں اس کے بوجھ اٹھانے سے، تو آخر وہ فہم قرآن کا درجہ کیا ہے؟ اور ایک بات یہ ہے کہ ترجمہ قرآن کیا جائے، رمضان المبارک اجرائے قرآن کا مہینہ ہے، تلاوت قرآن کا مہینہ ہے، لیکن تفسیر اگر کی جائے تو تفسیر وہ کی جائے جو تفسیر معنوی نہ ہو، تحریفی نہ ہو، اس تفسیر کو پڑھ کر اختلاف، نزاع اور ایک دوسرے کے لیے گویا کہ اختلاف کی بات، بلکہ ان مستند علماء کی تفاسیر پڑھی جائے کہ جو اپنا نظریہ 1400 سال سے پیش کر رہے ہیں۔ مثال کے طور پر آج ایک شوق بھی ہے قرآن کے درس کا کہ جناب ہر جگہ جو ہے وہ بورڈ لگا ہوا ہے، بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے، مجھے یاد آ رہی ہے حدیث مبارکہ ابو داؤد شریف کے اندر موجود ہے، سرکار دو عالم نے فرمایا کہ آخری زمانے میں ہر بندہ قرآن کا درس دے گا، اور اگر کوئی شخص اس کے درس کا انکار کرے جبکہ وہ جاہل ہے، اس کے درس کا انکار کرے تو وہ اس پر زوم کرے گا کہ دیکھو یہ قرآن کا انکار کر رہا ہے، یہ زبان مصطفیٰ سے منسوس حدیث ابو داؤد شریف کے اندر موجود ہے۔ تو لہٰذا قرآن پڑھنے میں اختلاف نہیں ہے، قرآن کی تفسیر میں۔ مثال کے طور پر میں نے ایک انسٹیٹیوٹ کھول لیا، آئیے میں قرآن کا درس دے رہا ہوں، تو کوئی بچہ اگر پوچھے کہ جناب جو آپ قرآن کا درس دے رہے ہیں تو یہ آپ کیا، آپ کی انفرادیت کیا ہے؟ تو انفرادیت کیا پیش کی جائے؟ میں آپ کو قرآن ایسا سمجھاؤں گا جس طرح کسی نے نہیں سمجھایا قرآن۔ تو کیا قرآن 1400 سال سے اترا آج تک کسی نے سمجھا ہی نہیں قرآن؟ تو اگر آپ سمجھے کہ نہیں سمجھا تو ہے، میں نے کہا کسی نے نہیں سمجھایا تو صراط الذین انعمت علیہم، ہم دعا کس کی مانتے ہیں کہ یا اللہ چلا انعام یافتہ بندوں کے راستے پر، تو یقیناً جنہوں نے 1400 سال سے سمجھایا ہے تو خدا را تفسیر بھی وہی پڑھائی جائے۔ بتوں کی آیتیں انبیاء پر چسپا کرنا، بتوں کی مذمت والی آیتیں جناب جو ہے کہ وہ حضرات اولیاء کے مزاروں کو گرانے کے لیے استعمال کرنا، یہ خوارج کا طریقہ تھا۔ اور حضرت عبداللہ ابن عمر کا فتویٰ موجود ہے بخاری شریف کے اندر کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال، آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں یراہم شرار خلق اللہ تعالیٰ، میں لوگوں میں ایک طبقے کو جو ہے سب سے شریر سمجھتا ہوں۔ پوچھا گیا ان کی شرارت کی علامت کیا ہے؟ فرما ان تلقوا الى آیت نزلت فی الکفار فجعلوها المؤمنین، فرما جو آیتوں کا مورد اور مصرف کفار بت ہوتے ہیں اس کو وہ انبیاء پر، اولیاء پر، مومنین پر صرف کرتے ہیں۔ اگر ایسی کوئی تفسیر ہے تو وہ ہٹانے کے لائق ہے، اور اگر ایسی کوئی تفسیر ہے جو اس کے مورد کو صحیح واضح کرتی ہے کہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون، یہ اللہ کے محبوب بندے ہیں۔ اور فرما ومن اضل ممن يدعو من دون الله، یہ اتنے بڑے گمراہ ہیں جو کفار جو ہے بتوں کو پکارتے ہیں، اس سے مراد کفار ہیں، بت ہیں۔ تو اگر وہ حق اور باطل کو فرق کر کے اور اللہ کے محبوب اور اللہ کے بے ادبوں میں فرق کر کے تفسیر بیان کی جاتی ہے تو اس تفسیر کو چوما بھی جائے گا، پڑھا بھی جائے گا، اور وہی مشکلیں رہا ہوگی۔ سبحان اللہ۔ مفتی صاحب، جس کتاب کا سبجیکٹ ہی ہدایت ہو، وہ ہدایت کے لیے ہو، اس کتاب، وہ کتاب خود کہہ رہی ہو کہ اس کو پڑھ کر بہت سے فلاح پا جائیں گے، بہت سے گمراہ ہو جائیں گے، یہ کس طرح ممکن ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے ہدایت کے راستے بالکل واضح کر کے بیان فرما دیے۔ اب قرآن کے اندر کوئی مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ انسان کے اپنے اندر ہوتا ہے۔ واہ۔ کسی نے ایک، یہ مہاتیر محمد سے غالباً، اس سے پوچھا کسی نے کہ اگر قرآن میں کچھ چیزیں غلط ہیں تو ان کو بدل کیوں نہیں دیتے؟ اللہ۔ تو اس نے یہ کہا کہ قرآن میں کچھ غلطی نہیں، غلطی ہمارے اپنے اندر ہے، ہمیں اپنے آپ کو سدھارنا ہوگا، قرآن میں ہر چیز درست ہے۔ بے شک۔ تو مسئلہ یہ آتا ہے کہ جب کوئی بغض کی انات سے یا اس کے دل میں کچھ ٹیڑھ موجود ہے، کچھ کجی موجود ہے، اور پھر وہ قرآن سے اپنے مطلب کی باتیں لینے کے لیے کوشش کرتا ہے، وہ قرآن سے ہدایت نہیں لیتا بلکہ گویا قرآن کو اپنے لیے استعمال کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو پھر وہاں سے اس کے لیے گمراہی کے راستے کھل جاتے ہیں۔ صحیح۔ کہ جیسے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے متشابہات کے حوالے سے فرمایا کہ جن کے دلوں میں ٹیڑھ ہے وہ اس کے پیچھے جاتے ہیں، تو قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر چیز کو واضح کر کے بیان کر دیا، کچھ متشابہات بھی ہیں، اور جس کے بارے میں کہہ دیا کہ اس کا حقیقی علم جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کو ہے۔ جی، تو وہاں ان کے پھر جتنی بھی گمراہی کے راستے کھلتے ہیں، وہ تقریباً جتنے بھی اس طرح کے لوگ ہیں وہ انہی متشابہات کی آیات کو لے کر جو ہے وہ اپنے مطلب کے معنی پہنانا شروع کرتے ہیں، اور لوگوں کو پھر جو ہے وہ خود بھی گمراہ ہوتے ہیں اور لوگوں کو بھی گمراہ کرتے ہیں۔ میں نے تو یہ دیکھا، میں نے دیکھا کہ والذین یدعون من دون اللہ، اس دور میں ایک بہت بڑی تفسیر لکھی گئی ہے، میں حیران ہو گیا، تسلیم بھائی آج بھی موجود ہے، والذین یدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وهم یخلقون، اس کا معنی یہ کہ جو اللہ کو چھوڑ کر بتوں کو پوچھتے ہیں وہ خود پیدا، وہ کچھ نہیں پیدا کر سکتے، وہ پیدا کیے ہوئے۔ میں نے دیکھا اس کے نیچے لکھا ہوا تھا اس سے مراد علی حجویری ہے، اللہ، اس سے مراد غریب نواز ہے، اس سے مراد غوث آدم ہے۔ او خدا کے بندے،
حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں داتا علی حجویری کا کہاں ثبوت تھا اور غوث اعظم کا کہاں وجود تھا؟ اور کون ہے جو غوث اعظم کے بارے میں یہ خیال کرتا ہے کہ وہ چیزوں کو تخلیق کرنے پر قادر ہے؟ تو اب آپ دیکھیں جہاں کفار کا ذکر کیا جا رہا ہے، ابو جہل کی مذمت کی جا رہی ہے، وہاں پر حضرات اولیاء کو مورد الزام لگانا، حضرت علی کو قتل کرنے کے لیے جو شخص آیا تو وہ بھی حافظ قرآن تھا، لوگ چوری کرتے ہیں ابن ملجم کہتے ہیں، اس کا نام ابن ملجم بعد میں پہلے عبد الرحمن ہے، وہ حافظ قرآن تھا، اس نے حضرت علی کو قتل کرنے کے لیے بنیاد قرآن بنایا تھا، ان الحکم الا للہ، آیت کہنا کیا چاہتی تھی جس طرح مفتی صاحب نے فرمایا، اپنا مقصد لیا، تو خدا را ضرورت اس امر کی ہے کہ قرآن ان سے سمجھا جائے کہ جو 1400 سال کی روش کو سامنے رکھتے ہیں جس میں اللہ والوں کے ادب و احترام کو ملحوظ رکھا جاتا ہے اور خدا کے دشمنوں کی جو مذمت ہے ان دونوں کو ہٹاتے، حتی یمیز الخبیث من الطیب، قرآن کہتا ہے تفسیر یہ ہونی چاہیے کہ ناپاک ایک طرف ہو اور پاک ایک طرف، گویا اگر اس کی تفسیر دیکھنی ہو اور اس کو سمجھنا ہو تو مولا کائنات کو دیکھ لیا جائے اور ابن ملجم کو دیکھ لیا جائے، حسین کو دیکھ لیا جائے اور یزید کو دیکھ لیا جائے، جی ہاں ان کو دیکھنے سے لیکن ہر ایک وہ صحیح نتیجہ مرتب کر لے، یہ بھی شعور ہمارے عوام میں کہاں ہے، تو میں یہی بس گزارش کرنا چاہ رہا تھا جو شاہ صاحب نے اس کو ماشاءاللہ بہت اچھے انداز سے بیان کر ہی دیا، جیسے آپ نے فرمایا کہ قرآن پڑھ کے ہی بعض گمراہ ہوں گے، قرآن پڑھ کے بعض ہدایت پائیں گے، اب عوام کہتی ہے کہ پھر ہم کس کے پیچھے چلیں، تو آسان سا جواب شاہ صاحب پہلے بھی دے چکے ہیں، میں صرف اس کو نشاندہی بس یہ دوبارہ کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھا راستہ چلا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا، تو اب یہ دیکھ لیجئے کہ جو بھی آپ تفسیر پڑھ رہے ہیں بالفرض آپ کے گھر میں موجود ہے، تو 1500 سال کے جو ہمارے اکابرین کے عقائد تھے، معمولات تھے، نظریات تھے، یہ تفسیر اس کی عکاسی کر رہی ہے کہ نہیں کر رہی ہے؟ صحیح. اگر کر رہی ہے تو ٹھیک ہے، نہیں کر رہی تو پھر اس کو چھوڑنا چاہیے. صحیح. تو میں ضمناً یہ عرض کر دیتا ہوں، خزائن العرفان نعیم الدین مراد آبادی صاحب رحمتہ اللہ علیہ کی یہ تفسیر مختصر ہے اور جامع ہے، دوسری تبیان القرآن کے نام سے علامہ غلام رسول سعیدی صاحب کی، اگر پڑھنا چاہیں تو یہ تفصیلاً ہے، اختصار پڑھنا چاہیں خزائن العرفان اور تفصیل سے پڑھنا چاہیں تو تبیان القرآن، یہ دونوں تفاسیر میں نے بہت اچھی پائی ہیں، تبیان القرآن میں تو اس دور کی زبان بھی اس دور کی ہے، تقاضے سارے اس دور کے، جی اور اس میں اس کی اہم خصوصیت یہ ہے ماشاءاللہ کہ اس میں ہر جو مکتب فکر کا شخص ہے اس کی تحقیقات لکھ کر پھر منصفانہ انداز سے اس کے بارے میں بیان کیا گیا ہے کہ کس کا موقف صحیح ہے کس کا موقف غلط ہے، تو عوام کو سوچنے سمجھنے کا موقع ملتا ہے ماشاءاللہ، اور بہت اچھے انداز سے بغیر کسی نسلی تعصب کے، لسانی یا خاص مکتب فکر کے تعصب کے بغیر ہی کتاب لکھی گئی ہے، براہ راست قرآن و حدیث سے اکتساب کرتے ہیں، اس کو پڑھیں تو بہت اچھی کتاب، وہ جملہ نا اذا تحیرت بالامور فاستعینوا باہل القبور، کہ جب مسلم نے فرمایا لوگ پریشان ہیں تو علماء نے لکھا امام غزالی نے کہ جب تم ایسے دور میں پہنچ جاؤ کہ تمہیں کسی مسئلے میں متحیر پریشان ہو جاؤ کہ یہ صحیح کہ یہ صحیح ہے، فرما استعینوا باہل القبور، قبر والوں کو دیکھو وہ کیا کہتے تھے، جامع ترمذی کے اندر حضرت عبداللہ بن مسعود کا قول موجود ہے، فرما زندہ سارے فتنے ہیں، حق چاہیے تو قبر والوں کو دیکھو کہ وہ کیا عمل کیا کرتے، کیا بات کیا بات، ناظرین وقت ہے سنہری بات کا، اور آج کی سنہری بات حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کھجور کھاتے ہوئے دیکھا، اس کیفیت میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے کہ زمین سے لگ کر تشریف فرما تھے، دونوں گھٹنے آپ کے کھڑے تھے، ایک اور روایت میں ایک سنت طریقہ بیان کیا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا سیدھا گھٹنا کھڑا فرماتے اور الٹے پاؤں کو بچھا کر اس پر بیٹھ جاتے، سائنسی تحقیق اور ریسرچ جب کی گئی تو اس سے پتہ چلا کہ جب آپ اس طرح بیٹھتے ہیں کہ آپ کا یہ دایاں گھٹنا بالکل آپ کے میدے کے ساتھ پیٹ کے ساتھ لگ جاتا ہے تو اس سے ایک تو کم کھایا جاتا ہے، دوسرا کہتے ہیں کہ اس سے توند باہر نہیں نکلتی ہے، تیسری بات یہ کہی جاتی ہے ریسرچ کہتی ہے کہ اس سے اپینڈکس سے آپ بچے رہتے ہیں، اپینڈکس کا پین اگر آپ اس طریقے سے کھائیں گے جس طرح سرکار کھایا کرتے تناول فرمایا کرتے اس سے اپینڈکس کا مرض نہیں ہوتا، پھر اگر چوکڑی مار کر جو کھایا جاتا ہے چوکڑی مار کر کھانے سے کو ناپسند کیا گیا ہے، چوکڑی مار کر کھانے سے ریسرچ کہتی ہے کہ اس سے زیادہ کھانا کھایا جاتا ہے، بسیار خوری یہ ایک یقیناً ایک مرض ہے اور ایسا مرض ہے کہ بسیار خوری سے پھر کئی امراض جنم لیتے ہیں، تو سائنس ہمیں یہ بات آج بتا رہی ہے، میرے آقا نے ہمیں یہ بات آج سے 1400 سال پہلے بتا دی تھی، کیا بات ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہ پھیلائے ہوئے گوشائے دامان تجسس، پھیلائے ہوئے گوشائے دامان تجسس
سائنس محمد کا پتہ پوچھ رہی ہے. روفی صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے, کلام شامل کرتے ہیں. جی بسم اللہ. اور اگر وہ پیر میر شاہ صاحب کا جو کلام اس کی اگر تضمین. جی بسم اللہ. اج میں نہ لایا کیوں جڑیاں, اج میں نہ لایا کیوں جھڑیاں, اج میں نہ لایا کیوں جھڑیاں, اج میں نہ لایا کیوں جھڑیاں, اج میں نہ لایا عنوان آقا رب سچے دی برہان آقا یا یکی آقا قرآن آقا اس صورت نو میں جانا آقا آنکھا تیرا دی میں شانہ تھا جس شان کی شانہ سب بڑیاں, آج میں نہ لایا کیوں جھڑیاں, آج میں نہ لایا کیوں گتا کی جنو بشر کی شاہ و گتا ڈٹھ جس وی نصیر ہو شان خدا اڈے ہوش تے منہ بولے اٹھیا سبحان اللہ اجمل کتے جائیاں آج نینا لایا کیوں جھڑیاں, آج نینا لایا کیوں جھڑیاں, آج نینا لایا کیوں یا رسول اللہ, آج ڈٹھی جس وی نصیر ہو شان خدا اڈے ہوش تے منہ بولے اٹھیا سبحان اللہ اجمل آقا آیا حسن کا اکمل کا کتے مہر علی کتے تیری سنا کتے جائیاں آج نینا لایا کیوں جھڑیاں.
چڑیاں کیوں چڑیاں اودی دل دھوتا گپتےری ہے جدی ازلو شاچیری ہے رب وصل دے وچ کی تیری اے اج سکھ مترا دی بتھیری اے کیوں دلڑی اداس گھلیری اے دونوں وچ شوق چنگیری اے اج کیوں چھڑیاں اج نینا لایا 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 کیوں چھڑیاں اج